آئی ایم فائزہ دا آنر آف فائزہ سیلون. لاک ڈاؤن ہے, سب لوگ کرونا وائرس کی وجہ سے گھر پہ ہیں, میں بھی گھر پہ ہوں. ساری خواتین جو ہیں ہیئر کٹس جو ہے وہ ڈیو ہو گئے ہوں گے, بچے بھی گھر پہ ہیں, اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ گھر میں کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی کریں. آپ لوگوں نے بالکل بھی گھبرانا نہیں ہے. میں آپ لوگوں کے لیے آج ایسی ٹپس لے کے آئی ہوں جس سے آپ بہت ایزیلی اپنے بچوں کے اور اپنے بالوں کو ہینڈل کر سکتے. سب سے ایزیسٹ وے آپ کو بتا رہی ہوں, کیونکہ گھر میں رہ کے جن خواتین نے کبھی بھی ہیئر کٹ نہیں کیا وہ اپنے بالوں کو کس طرح سے یا اپنے بچوں کے بالوں کو کس طرح سے ہینڈل کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں میرے پاس اس مینیکن کے بال بالکل اسٹریٹ اور لانگ ہیں. میں نے ابھی آپ کے سامنے جو ہے وہ ٹرمر کے ساتھ اس کو بالکل 1 inch تک ٹرم کر کے بالکل باٹم کو ایکول کر لیا ہے. اور فرنٹ لائن پہ ہم لوگ ہیئر لائن پہ ایک سافٹ لک دینے کے لیے آپ کو میں ایک سافٹ سی لیئرنگ کی بالکل کوئک ٹپ بتاؤں گی. فرنٹ سے دیکھے میں نے ہیئر لائن پہ بالکل ایک اسٹریٹ ورٹیکل پارٹیشن کر لی ہے, بالکل 1 inch تک میں نے بال لیا. اگر ہم بالوں کا بہت زیادہ پارٹ جو ہے وہ فرنٹ پہ بہت تھک لے لیں گے تو یہاں پر ایک بہت تھک سا بنچ بن جائے گا جو کہ سافٹ لک نہیں دے گا. تو اس لیے 1 inch تک آپ جو ہے وہ بالوں کی تھکنیس لیں اور اس کی سافٹ سی لیئرنگ کرنی ہے. بالکل مڈل پارٹیشن سے سارے بال فرنٹ پہ لیں, اور ہر کسی کے فیس اسٹرکچر پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون جو ہے وہ فرنٹ سے کتنا لانگ رکھ سکتا ہے. اگر کسی کا فور ہیڈ براڈ ہے تو ہاں آپ فرنٹ سے شارٹ بھی رکھ سکتے ہیں, اور کسی کا اگر فیس جو ہے وہ فیس براڈ ہے, جو لائن تھوڑی براڈ ہے, تو آپ فرنٹ فرنج کو تھوڑا لانگ رکھتے ہیں تاکہ وہ فیس کو اچھے سے فریم کر سکے. یہ ہماری گائڈ لائن ہے اور میں نے تھوڑا سا لانگ فریم رکھا ہے. سارے بال فرنٹ پہ لا کے آپ نے ان کو یوں ڈائگنل کر دینا. اسی طرح دوسری سائڈ سے بھی. یہ بہت ایزی وے ہے جسے آپ ایزیلی اپنے اور ان لوگوں کے لیے جو کہ اپنے بالوں میں اسٹائل بھی چاہتے ہیں بٹ اپنی لینتھ کو بھی شارٹ نہیں کرنا چاہتے, ایزیلی آپ کٹ کر سکتے ہیں. فرنٹ میں سافٹ سی پلیٹ جو ہے وہ آ گئی ہے. یہ دیکھیں کوئک ہیئر کٹ جس سے کہ آپ کی لینتھ جو ہے وہ بھی ٹرم ہو گئی ہے اور لینتھ ڈسٹرب بھی نہیں ہوئی, اور فرنٹ پہ بہت اچھی سی سافٹ سی لیئرنگ جس کو کہ آپ دونوں سائڈ پہ ایز اے فلیٹ بھی رکھ سکتے ہیں. میں بائی پروفیشن باربر ہوں. میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہیئر کٹ کیسے کرتے ہیں, یعنی سیلف گرومنگ. یہ مشین چاہیے, ٹھیک ہے, اور مشین کے اوپر آپ جو بھی آپ کے پاس سائز اویلیبل ہے, اور آپ نے بالوں کی ڈائریکشن دیکھنے, اس کو اپوزٹ چلانا ہے آپ نے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں بال چھوٹے بڑے ہونے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ ایک جگہ پہ 3 سے 4 بار مشین کو چلائیں گے, ٹھیک ہے, تو وہاں سے بال سارے ایکول ہو جائیں گے. یہ کام بڑے سکون سے کرنا ہے, ٹھیک ہے. مشین کو ایک جگہ پہ بار بار چلانا ہے تاکہ اگر بال مشین مس کر رہی ہے, ٹھیک ہے, تو آپ اس جگہ سے بار بار کر کے اس کو بیلنس کر سکیں. لوگوں کو سب سے زیادہ جس ایریا سے اریٹیٹ کرتے ہیں بال, وہ یہی ایریا ہوتا ہے, یہ جو نیک لائن پیچھے, یہ اوپر سے اگر بڑے بھی رہ جائے تو وہ کوئی نہ کوئی آج کل سٹائل بن جاتا ہے, جیسے انڈر کٹ لائک. اگر آپ کے پاس مشین ایسی ہے جس میں صرف ایک ہی سائز ہے, تو پھر آپ کوشش کریں کہ مشین کو نیچے نیچے رکھیں, بہت زیادہ اوپر نہ لے کے جائیں, تاکہ آپ صرف یہ والے بال جو ہیں نا جو آپ کو تنگ کر رہے ہیں, جو غیر ضروری ہے, وہ کاٹ سکیں. کیونکہ سب سے مشکل بال کاٹنے وہ پیچھے سے ہی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا ہے, یہ بہت آسان ہے, ٹھیک ہے. شروع میں آپ کو مشکل لگے گی, بٹ یہ کہ جیسے آپ مرر میں دیکھ کر کریں گے تو آپ کو کافی آسان لگے گا یہ کام. اوپر سے بھی بالوں کو سیٹ کرنا چاہے تو اوپر سے بال کاٹنا ذرا قدرے آسان ہوتا ہے. اگر آپ کے سامنے مرر ہے, ٹھیک ہے, تو پھر تو بہت ایزی ہے کہ آپ
اپنے بالوں کو. آپ بالوں کا سائز چھوٹا کر لیں, ٹھیک ہے. میں نے اپنی کٹنگ گھر پہ خود کی ہے آپ کے سامنے, ٹھیک ہے. اگر آپ یہ کٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ خود گھر پہ کر سکتے ہیں, یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے.